البرکت کالج اینڈ اسکول سسٹم میں سالانہ تقریب تقسیب انعامات کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی سابق وفاقی وزیر بیت المال چوہدری محمد اعجاز شفیع، چیئرمین بلدیہ میاں شہزاد انور، وائس چیئرمین ندیم اقبال رحمانی، ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر چوہدری اکرم، میڈم نصرت جہاں، ڈائریکٹر البرکت کالج اینڈ اسکول سسٹم راؤ حامد سعید اور محمد وسیم تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چوہدری محمد اعجاز شفیع نے کہا کہ تعلیم ایک زیور ہے، تعلیم کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم حاصل کر کے ہی ایک دن یہ بچے پاکستان کا نام روشن کریں گے۔ تقریب سے چیئرمین میاں شہزاد انور نے کہا کہ تعلیم کے بغیر کوئی کام ممکن نہیں، پڑھ لکھ کر ماں باپ کی دعاؤں سے انسان آگے بڑھتا ہے۔ راؤ حامد سعید نے آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور چوہدری محمد اعجاز شفیع، میاں شہزاد انور، ندیم اقبال رحمانی نے فرسٹ ایئر، سیکنڈ اور تھرڈ آنے والے بچیوں اور بچیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ تقریب میں میڈم نصرت جہاں نے بھی خطاب کیا، آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ رپورٹر جہانزیب خان، پاور پلس نیوز، خانپور۔